صوفی ثاقب چشتی مرحوم صاحب کے گھر والوں کی طرف سے ایک کلام پاک، اور اس کے علاوہ متفرق کلام جو کچھ بھی حاضرین میں پڑھی اور میرے دل کو ہی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. رب کریم آپ کے عاجز بندے یا اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرما. میرے مولا کریم یا اللہ یہ جتنی بھی کلام پاک پڑھی گئی، اتنی کثیر تعداد میں کلام پاک پڑھی گئی اور ایک اس نورانی محفل کا انعقاد کیا گیا، یا اللہ یہ جو کچھ بھی عمل کیا گیا یہ صرف آپ کی رضا کے لیے کیا گیا، یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ اقدس میں اپنی رضا کے لیے مقبول و منظور فرما. میرے مولا کریم یا اللہ اس تمام دورانی کلام پاک کا ثواب نبی کریم رعوف اور رحیم آقا کریم سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے قسمنا میں تحفتاً ہدیۃً عقیدۃً نذرانۃً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین طاہرین و طیبین سیدنا حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ و سیدہ ام آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ ام حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے چچا سید الشہداء اسد اللہ و اسد الرسول سیدنا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلہ جلیلہ سے اللہ اس تمام کلام پاک کا ثواب کم و بیش 1,24,000 جلیل القدر پیغمبروں کے ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما. تمام مومنین مومنات ازواج مطہرات امہات المومنین سیدہ ام خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیگر امہات المومنین، خلفائے راشدین سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم، سیدہ ام فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا امام حسنین کریمین خلفائے راشدین صحابہ کرام تابعین اتباع تابعین امامان مجتہدین بزرگان دین کے ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما. آمین. یا اللہ اس تمام دورانی کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے مدفونین جنت البقیع و جنت المعلیٰ شہداء کربلا شہداء بدر و احد کے ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما. اور یا اللہ اس کلام پاک کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے امام الاولیاء سیدنا حضرت پیر عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا پیر حضرت علی بن عثمان الحجویری، سیدنا پیر معین الدین چشتی اجمیری اور سلسلہ چشتیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ غفوریہ رحیمیہ کریمیہ تمام سلاسل کے اولیاء کرام کے ارواح مبارکہ کو درجہ بدرجہ پہنچ فرما. بالخصوص میرے مولا کریم اس تمام نورانی کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہمارے پیر و مرشد ہمارے بزرگ ولی کامل اور اس ادارے کے بانی حضرت پیر قبلہ قاری سلطان محمود چشتی فقیر لب اللہ برکتہ کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما. پیر و مرشد کے والدین، آپ کے برادران مرحومین، آپ کے اساتذہ کرام، آپ کے مشائخ الزام، اور یا اللہ آپ کے ساتھ محبت رکھنے والے، آپ کے ساتھ عقیدت رکھنے والے، آپ کے حلقہ ارادت سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی لوگ دنیا فانی سے برزا کر گئے تمام کے ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما، سب کے درجات کو بلند فرما. میرے مولا کریم یا اللہ تمام کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما، حضرت ممتاز حسین قادری شہید کی روح مبارکہ کو پہنچ فرما، حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب، حضرت خواجہ شاہ سلیمان توسوی صاحب، خواجہ نور محمد محاربی صاحب، خواجہ فخر الدین دہلوی صاحب، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری،
تمام یا اللہ اولیاء اکرام صالحین صالحات کی ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما میرے مولا کریم یا اللہ اس تمام دورانی کلام پاک کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلہ جلیلہ سے حاضرین کے یا اللہ جملے بزرگ مائیں بہنیں بچے بچیاں دوست عزیز و اقارب محبت کرنے والے اس مسجد کے ساتھ تعلق رکھنے والے اہل علاقہ اہل محلہ اور جتنے بھی غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے یا اللہ تمام کے ارواح مبارکہ کو پہنچ فرما سب کی قبروں کو یا اللہ اپنے نور سے منور فرما میرے مولا کریم یا اللہ تمام حاضرین کے گھروں میں خیر و برکتیں عطا فرما سب کے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما جو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام پریشان ہیں کسی بھی معاملے میں پریشان ہیں میرے مولا کریم آج کی مبارک رات کی برکت سے اس مبارک مہینے کی برکت سے اس نورانی محفل کی برکت سے یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما سب پر خصوصی فضل و کرم فرما میرے مولا کریم یا اللہ سب کے رزق روزی میں برکتیں عطا فرما سب کے یا اللہ حاجت مندوں کی ضرورت مندوں کی پریشانیوں کو ضرورتوں کو یا اللہ اپنے فضل و کرم سے پورا فرما میرے مولا کریم یا اللہ حاجی محمد اختر صاحب اس مسجد کے خادم ہیں انہوں نے دعا کے لیے کہا یا اللہ ان کی عزیزہ کے لیے میرے مولا کریم ان کے رزق روزی میں برکتیں عطا فرما ان کی تمام پریشانیاں دور فرما ان کے تمام گھر والوں کی خیر فرما ایک بھائی نے اب ذیشان بھائی نے اپنی نیک اور صالح اولاد کے لیے دعا کے لیے کہا یا اللہ انہیں اپنے فضل و کرم سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما میرے مولا کریم یا اللہ اس مسجد میں حافظ محمد حسن چشتی صاحب نے الف لام میم سے مدراس تک پورا قرآن بڑی محنت سے اور بڑی مشقت سے اور عقیدت سے سنایا میرے مولا کریم یا اللہ ان کو اجر عظیم عطا فرما ان کے والدین کو صحت و سلامتی عطا فرما ان کی والدہ کو صحت تندرستی عطا فرما ان کے جتنے بھی چھوٹے بڑے دنیا سے چلے گئے یا اللہ تمام کی درجات بلند فرما سب کی قبول کو اپنے نور سے مدور فرما جتنے بھی یا اللہ حفاظ کرام نے اس مسجد میں بالخصوص سید مقبول حسین شاہ صاحب نے قرآن سنایا حافظ رشالت صاحب نے حافظ ظاہر حسین شاہ صاحب نے حافظ محمد خیام صاحب نے اور میرے مولا کریم یا اللہ جتنے بھی حفاظ نے اس مسجد میں قرآن سنایا سنا تمام کو یا اللہ تمام کے گھروں میں خیر و برکتیں عطا فرما قاری محمد شاہد صاحب نے یا اللہ اس محفل کے انعقاد کے لیے اس کے انتظام کے لیے میرے مولا کریم ہر وقت یہ کوشش کرتے ہیں یا اللہ ان پر خصوصی فضل و کرم فرما ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما ان کے والدین کو صحت و سلامتی عطا فرما ان کے تمام بہن بھائیوں کی چھوٹے بڑوں کی مشکلات آسان فرما جتنے بھی اس مسجد کے خادمین ہیں جتنے بھی اس مسجد کے معاونین ہیں یا اللہ سب کو خیر و برکت عطا فرما حاجی محمد لال دین صاحب ہمارے پیر و مرشد کے بڑے عقیدت مند اور ہمارے بزرگ ہیں میرے مولا کریم یا اللہ انہیں شفائے کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما یا اللہ ان کی دلی مرادیں پوری فرما ان کے تمام بچوں کے مستقبل کو روشن فرما سب کے رزق روزی میں برکتیں عطا فرما میرے مولا کریم میرے بھائی راشد محمد راشد حنیف صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرما ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما ان کے تمام اہل خانہ کی اور میری والدہ کو بھی یا اللہ صحت و سلامتی عطا فرما تمام لوگوں کی یا اللہ جن کے والدین زندہ ہیں ان کی عمروں میں خیر و برکت عطا فرما ان کا سایہ دادیں ان کے سر پہ قائم و دائم فرما جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما ان کی قبور کو یا اللہ اپنے نور سے منور فرما میرے مولا کریم یا اللہ جتنے بھی اساتذہ کرام طلبہ کرام اس مسجد میں درس و تدریس کے ساتھ منسلک ہیں یا ٹالی رکھنے والی مسجد کے ساتھ یا جتنے بھی مدارس پیروں مرشد نے جو قائم کیے میرے مولا کریم تمام میں جتنے بھی اساتذہ اور طلباء قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا پڑھا رہے ہیں پڑھ رہے ہیں میرے مولا کریم سب کو خیر و برکتیں عطا فرما سب کو استقامت عطا فرما سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عقیدت اور اتباع زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما فکر آخرت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنی اصلاح کا جذبہ عطا فرما میرے مولا کریم یا اللہ مرنے کے بعد عذاب قبر سے ہم سب کو محفوظ و معمون رکھنا میرے مولا کریم یا اللہ امیر و مرشد کے جتنے بھی
بزرگ ساتھی اور جتنے بھی دیرینہ ساتھی اللہ خصوصاً جو بیمار ہیں ان کے خصوصی فضل و کرم فرما، حاجی محمد بشیر صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرما، یا اللہ ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما، بلک سیسر خان صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرما، میرے مولا کریم یا اللہ جتنے بھی جاوید صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما، ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرما، ان کے تمام بچوں کے رزق روزی میں برکت عطا فرما، حافظ محمد گلفراز بھائی بیمار ہیں یا اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نافع عطا فرما، حافظ محمد اسماعیل صاحب میرے مولا کریم بڑے عقیدت مند ہیں، پیر و مرشد کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، صحت و سلامتی عطا فرما، حاجی محمد طارق صاحب کو صحت عطا فرما، حسن نصاب چشتی صاحب کو یا اللہ صحت تندرستی عطا فرما، ان کی والدہ مرحومہ کے درجات کو بلند فرما، میرے مولا کریم کلر محمود سلطان صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما، ان کے تمام بہن بھائیوں کی اہل خانہ کی خیر فرما، تنویر بھائی کو صحت و سلامتی عطا فرما، یا اللہ ان کے تمام اہل خانہ کی بچوں کی خیر فرما، اس مسجد کے خادم میں یا اللہ ان کو صحت و سلامتی عطا فرما، درازی عمر بالخیر عطا فرما، صوفی صادق چشتی صاحب کے درجات کو بلند فرما، میرے مولا کریم ان کی قبر کو نور سے منور فرما، ان کے تمام اہل خانہ کی خیر فرما، جتنے بھی پیر و مرشد کے ساتھ تعلق رکھنے والے محبت کرنے والے یا اللہ تمام کی خیر فرما، عارف علوی صاحب کو یا اللہ صحت و تندرستی عطا فرما، حافظ محمد حسن چشتی صاحب کی والدہ کو صحت و سلامتی عطا فرما، یا اللہ وہ بیمار ہیں انہیں اپنے فضل و کرم سے شفاء کاملہ عاجلہ نافع عطا فرما، یا اللہ میرے مولا کریم ہم سب کو اپنی یا اللہ ہمارے سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا، یا غفور یا غفور یا غفور یا رب العالمین، یا اللہ مرنے کے بعد ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھنا، بروز محشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، آپ کے دست مبارک سے آب کوثر نصیب فرمانا، بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا، یا اللہ مرتے ہوئے سب کی زبانوں پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما دینا، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔